دراصل بی جے پی نے جو ڈائریکشن لیا ہے جو ڈائریکشن لے رہی ہے وہ یہ بیانات دے رہے ہیں. ابھی الیکشن کا زمانہ ہے, ان کو بھی الیکشن کے زمانے میں ہی جو ہے وہ ایودھیا کا معاملہ یاد آتا ہے, رام مندر یاد آتا ہے. تو یہ جس طرح کی چیزیں انہوں نے پورے اور 4-5 سال میں جو نقصان کیا ہے دیش کو, میں تو کہتا ہوں کہ دیش کبھی بھی ان کو معاف نہیں کرے گا. دیش ان کو معاف کرنے والا نہیں ہے. جو ماحول انہوں نے بنایا ہے بھائی بھائیوں کے بیچ میں, سبھی دھرم اور سمپردائے کے لوگ جس طرح سے مل کر کے آئے ہیں اور ملتے رہتے ہیں, مل کر رہتے ہیں اور وہ رہیں گے, ہمیں کہتے ہیں ان کا منصوبہ کامیاب نہیں ہوگا, ان کا ایجنڈا کامیاب نہیں ہوگا.